الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى نبي بعده ولا نبوة بعد ولا رسول بعده ولا رسالة بعد ولا قاسون بعد ولا أمة بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا وقال تعالى في مقام آخر وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لما صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والحمد لله رب العالمين سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ جس کے گھر ٹوٹا گوریا بسترا کا بندہ بڑا کرتا ہے خدا کچھ نہیں کہتا بندہ بڑا کرتا ہے خدا کچھ نہیں کہتا یہ محمد عربی کی شان ہے خدا بدلا نہیں دیتا سارا کم ہے قرآن سناؤنا کوئی بندے یا نہ بندے سارا کم ہے قرآن سناؤنا کوئی بندے یا نہ بندے تیرا نام پڑھسی دوئے جہانوں مرا ویسی جرا حد قرآن دی بننے بارے جب اپنے محمد مسکراتے جائیں گے اپنا صلی اللہ علیہ وسلم بارے جب اپنے محمد مسکراتے جائیں گے